बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 31 दिसंबर है, साल 2021। साल के आखिरी दिन पाकिस्तान को एक और आलमी एजाज मिला है। इस पर हम बात करेंगे। फ्लाई रियासत की तरफ पाकिस्तान ने बड़ा कदम उठा लिया है। कप्तान ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया है। लाहौर के अंदर एक लीगी एमपीए पर कातलाना हमला हुआ है। पुलिस एक्शन शुरू हो चुका है। इन तीनों खबरों पर भी हम बात करेंगे। साल 2021 गुजर गया। बहुत सारे ख्वाब ऐसे थे जो बहुत सारे लोगों के पूरे नहीं हुए। बासियत कौम, हमने देखा था कि शायद इस साल कौमी चोरों, डाकुओं, लुटेरों का एहतसाब होगा, लेकिन वो नहीं हो सका। शायद रिफॉर्म्स होंगी, वो भी नहीं हो सकी। शायद माफिया को नकेल डाली जा सकेगी, वो भी नहीं हो सकी। और बहुत सारी ऐसे और इनफरादी जो टारगेट्स हैं वो भी होते हैं, वो नहीं हो सके। लेकिन एक बात जरूर है कि वजीर आजम इमरान खान डटा हुआ है। 2022 तलू होने के साथ ही उसका अज़्म, हिम्मत, जज्बा, वो अब भी जवान है और वो समझता है कि कौम की ताकत के साथ ये बड़े चोर, डाकू, लुटेरे बिल आकर अपने मंतकी अंजाम को पहुंचेंगे। आपने घबराना नहीं है, बल्कि हिम्मत को जमा रखना है। और पूरी कौम इन माफियाज के खिलाफ जंग करेगी। और 2022 का साल, अल्लाह करे, पूरी दुनिया के जो मजलूम मुसलमान हैं, गैर मुस्लिम हैं, उनके लिए अमन और सलामती का साल करार पाए। फलस्तीन, कश्मीर समेत पूरी दुनिया में जहां पर जारहियत हो रही है, जुल्म बर्बरियत हो रहा है, उस जुल्म बर्बरियत का खात्मा हो और मुसलमान पूरी दुनिया के वो अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ के लिए इकट्ठे हों। और जो ताकतें इस वक्त मुसलमानों को टारगेट कर रही हैं वो अपने मंतकी अंजाम को पहुंचे। हम सब दुआ करें। मैं भी आप दोस्तों के लिए, आपकी फैमिली के लिए दुआ गो हूं और आप भी मेरे लिए दुआ फरमाएं। बड़े बड़े नजूमी आज टीवी स्क्रीनों पर बैठ गए हैं कि साल 2022 के अंदर ये होगा, वो होगा। ये अंदाजे होते हैं इंसानी, बाकी अल्लाह ताला बेहतर जानता होता है कि कब क्या होगा। बहरहाल ये एक असेसमेंट होती है। अब हमने देखा कि एक तो अनफॉर्चुनेट वाकया हुआ लाहौर के अंदर। बिलाल यासीन, ये मरियम नवाज की जो वालदा है कुलसूम नवाज, उनके करीबी रिश्तेदार हैं, एमपीए हैं, उन पर आज कातलाना हमला हुआ है। और वहां पर जो 3 गोलियां इतलात के मुताबिक, 2 और 3 का फिगर आ रहा है, 2 उनके पेट में और एक पांव के अंदर जो है वो लगी है, टांग पर। और मेयो हॉस्पिटल के अंदर उनको एडमिट कर दिया गया। पुलिस इस वक्त इन्वेस्टिगेशन कर रही है कि कहीं ये टारगेट किलिंग की कोशिश थी या ये एक दुश्मनी का कोई मामला है, लेन देन का, कारोबारी उनके मामलात और बहुत सारी और चीजें वो देख रहे हैं। और ये भी इतलात आ रही है कि वो उस वक्त मोटरसाइकिल पर थे, तो ये एक क्वेश्चन मार्क भी है। बहरहाल ये वाकया लाहौर के अंदर हुआ है और ये अच्छी बात नहीं है। अमन व अमान होना चाहिए। हर शहरी का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की जिम्मेदारी है। और मुस्लिम लीग नून ने इस पर सख्त रद्द अमल का इज़हार किया है और तमाम हुकूमती लोगों ने भी इसकी मजम्मत की है। अल्लाह करे कि नया जो साल है 2022, ये पाकिस्तान में अमन व सलामती लेकर आए। दूसरी एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है और ये मैं समझता हूं कि कहना बड़ा आसान है और लोग तनकीद भी करते थे। और शायद अभी चूंकि मीडिया एक यकतरफा कार्रवाई के अंदर मशगूल है और वो शरीफों और जरदारियों की नौकरी में लगा हुआ है, तो जितना ये बड़ा काम इस हुकूमत ने किया है, ये चंद और जो माफियाज हैं उनको लगाम ना डालने की वजह से या नाकामी की वजह से आप समझें कि इसको उस तरीके से मामले को हाईलाइट नहीं किया जा सका कि ये जो सेहत इंसाफ कार्ड का प्रोग्राम है, ये हुकूमत ने एक ऐसा इनिशिएटिव लिया है जो इस पाकिस्तान जैसे रियासत के अंदर नामुमकिन दिखाई देता था। और आप तसव्वुर करें कि हर घर, यानी अभी पंजाब है, खैबर पख्तूनख्वा है, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और सिंध को छोड़कर पूरे पाकिस्तान के अंदर बशमूल गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के हर घर का 7 से 10 लाख का जो इलाज है वो फ्री हो। ये एक पाकिस्तान जैसे रियासत के अंदर नामुमकिन है, लेकिन इसको मुमकिन कर दिखाया वजीर आजम इमरान खान के विजन ने। वो लगे रहे, इस पर उन्होंने मीटिंग्स की, मशावरत की, कितना खर्च आता है सारा कुछ देखा। और ये वो काम है कि एक गरीब आदमी, एक अमीर आदमी, कोई पता नहीं होता किस वक्त बीमारी आएगी, किस वक्त अचानक मुसीबत आएगी, कब हादसा हो जाएगा। तो उस दौरान जो है ये एक बहुत ही आम मामला है। मैं समझता हूं इस पर इस हुकूमत को अप्रिशिएट करना चाहिए। और ये साल 2021 की सबसे बड़ी कामयाबी है इस हुकूमत की, जो अगले साल यानी 2022 का जो साल है इसका आज शुरू हो चुका है, आप समझें। और यहां पर जो है मार्च तक यह सिलसिला मुकम्मल हो जाएगा और 3 करोड़ खानदानों के लिए 400 अरब रुपए इस मंसूबे पर खर्च होने जा रहे हैं। अस्पताल जो है वो प्राइवेट सेक्टर बनाएगा, सरकारी जो हॉस्पिटल है
ان کو بھی اس کام کے لیے یوز کیا جائے گا، اور بینکوں کی مدد سے اتنا بڑا جو ہے وہ انیشیٹو لیا گیا ہے، اور انشورنس کمپنیز کے ساتھ جس طریقے سے حکومت نے بارگیننگ کی ہے، یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں سال 2021 کا اسلامی فلاحی مملکت کی طرف جو وزیر اعظم کا ایک بڑا نعرہ تھا، اس کو عملی جامہ پہنایا ہے اس جیت نے۔ باقی آٹا مافیا، چینی مافیا، وہ سارے مافیا ہم روز ڈسکس کرتے ہیں۔ اب ایک اور بڑا عالمی اعزاز ملا ہے پاکستان کو، اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ ماحولیات کے حوالے سے اگرچہ اس وقت بھی لاہور کے اندر جو حالات ہیں، جو سموگ ہے، اس کو ہم دیکھ رہے ہیں۔ دہلی کے اندر انڈیا جو ہے وہ بھی تقریباً سموگ کی لپیٹ کے اندر ہے بڑا حصہ، اور یقینی طور پر دنیا جس طریقے سے گلوبل وارمنگ کی طرف جا رہی ہے، جس طریقے سے پولوشن بڑھ رہی ہے، اس کے ساتھ ہی پاکستان نے جو بلین ٹریز سونامی کا جو ایک منصوبہ وزیر اعظم نے لانچ کیا، پھر ہر جگہ اس کی پذیرائی ہوئی، دنیا نے اس کو تسلیم کیا۔ سعودی عرب ہو، امریکہ ہو، یونائٹڈ نیشنز کے دیگر ممالک ہوں، ان سب نے اس کو اپریشیٹ کیا۔ ملک امین اسلم صاحب، زرتاج گل صاحبہ، انہوں نے اپنی کوشش کی، وزارتوں کے ذریعے پاکستان کے مختلف صوبوں کے اندر یہ کام ہوا۔ اگرچہ اس کے اندر ابھی بھی جو ٹمبر مافیا ہے وہ چھایا ہوا ہے، چونکہ انتظامی جو گرفت ہے۔ دیکھیے وزیر اعظم، حکومت، ان کا کام بیسیکلی ایک ویژن دینا ہوتا ہے، لایا عمل دینا ہوتا ہے، لیکن یہاں پر آلریڈی چونکہ اکثریت ہے نہیں، اور جو پارلیمانی نظام کی خرابیاں ہیں وہ اکثر ہم ڈسکس کرتے رہتے ہیں۔ اب جس ضلع کے اندر جنگلات جو ہیں وہ اگر وہاں پر کھائے پیے جا رہے ہیں، روزانہ کاٹے جا رہے ہیں، تو وہاں کا جو ڈپٹی کمشنر ہے، وہاں کا جو اے سی ہے، بیسیکلی ان کو فوری طور پر وہ سزا ہونی چاہیے، جو اس کے لیے قانون سازی ہونی چاہیے۔ لیکن یہاں پر کیا ہے کہ بیوروکریسی کو جب آپ گرفت نکیل ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ ہڑتال پر بیٹھ جاتے ہیں۔ اور پہلے دنوں کے اندر جس طرح لاہور سول سیکریٹریٹ کے سامنے ہڑتالیں ہوئی، آپ نے دیکھا ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے جو اندر مرکزی جو ملزمان تھے، پولیس آفیشلز، ان کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا گیا، پھر وہ ہڑتال پر بیٹھ گئے، اور انہوں نے دھمکیاں دی، اور معاملات جو ہے ان کو گمبھیر بنانے کی کوشش کی گئی۔ اب بھی منڈی بہاؤالدین ہے، میرا علاقہ ہے، وہاں ایک ڈفر جنگل ہے، اور وہ جنگل بے دردی کے ساتھ کاٹا جا رہا ہے، اور وہاں جو فارسٹ آفیسرز ہیں وہ سارا عملہ اس کے اندر ملوث ہے۔ لوگ جاتے ہیں، درخت کاٹ رہے ہیں، اپنے آگے چار منشی رکھے ہوئے ہیں۔ مجھے جن لوگوں نے بتایا، چار منشی، وہ سارا دن ان افسروں کے نوکری کرتے ہیں، اور ان کو وہاں لکڑیاں دی جاتی ہیں۔ تو جس طریقے سے جنگلات کو کاٹا جا رہا ہے، اس پر حکومت کو سخت ایکشن کرنا چاہیے، اور جس ضلع کے اندر یہ جنگلات کے جو یہاں درخت کاٹے جا رہے ہیں، وہاں کے ڈپٹی کمشنر، اے سی، ان کی گرفت ہونی چاہیے۔ لیکن بہرحال اس سسٹم کے اندر گرفت مشکل ہوتی ہے۔ اور لیکن دوسری طرف جو ہے یہ ایک بڑا اعزاز پاکستان کو ملا ہے کہ اقوام متحدہ نے پاکستان کو ایشیا کا فارسٹری چیمپئن منتخب کر لیا ہے۔ اور آپ اندازہ کریں کہ دنیا کے 200 ممالک کے اندر، پوری دنیا کے اندر 3 ممالک کو اس کے لیے چوز کیا گیا ہے، جنہوں نے اس پر زبردست طریقے سے کنسنٹریٹ کر کے ورک کیا ہے، ایک ویژن کے ساتھ ورک کیا ہے، موبلائز کیا ہے لوگوں کو درخت لگانے کے لیے، ماحولیاتی آلودگی کو کم کرنے کے لیے۔ وزیر اعظم بین الاقوامی کانفرنسز کے اندر اس کا بارہا ذکر کرتے رہے، اور اب وزیر اعظم عمران خان کی اس کاوش کو دنیا نے اپریشیٹ کیا، قبول کیا ہے، اور اقوام متحدہ کے تحت پاکستان کو ایشیا کا فارسٹری چیمپئن منتخب کیا گیا، اور پورے بر اعظم ایشیا کا یہ واحد ملک ہے۔ دنیا میں 3 ممالک ہیں جن کو چیمپئن منتخب کیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ نے دنیا بھر میں 3 ممالک میں سے پاکستان کو ایشیا ریجن کا، یہ پچھلے مہینے چونکہ اس پر عالمی کانفرنس ہوئی، اور اس وقت پاکستان کا جو نام ہے وہ اس کے اندر پرپوز کیا گیا تھا، اور باقاعدہ لیٹر لکھا گیا تھا، اور آج یعنی 2021 کے آخری دن یہ پاکستان کو ایک بڑا عالمی اعزاز ملا ہے۔ تو یہ ایک بڑی مثبت پیش رفت ہے، اور ماحولیاتی آلودگی کو کم کرنے کے لیے ہمیں اپنا جو ہے وہ اس سال 2022 کے اندر بھی محنت جاری رکھنی چاہیے۔ آپ کو علم ہے سابقہ حکومتوں نے اس حوالے سے کبھی ترغیب ہی نہیں دی، اور وزیر اعظم عمران خان کی یہ کوشش رہی ہے۔ لیکن بہت سارے کام ہیں، ظاہر ہے ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت ہوئے ارمان مگر پھر بھی کم نکلے۔ سارے ارمان پورے نہیں ہوتے۔ یقیناً یہاں کا جو مافیا ہے وہ طاقتور ہے، اور اس کے خلاف ابھی قوم کو اور محنت کے ساتھ لڑنا ہوگا۔ جوڈیشل ریفارمز کی ضرورت ہے، پورا ایک جو سسٹم ہے اس کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ لیکن یقینی طور پر
وزیر اعظم اس پر کمیٹڈ ہیں، لگے ہوئے ہیں، اور قوم بھی ان کا ساتھ دے گی۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔